پوچھا صاف کرے بابا دی بلند صلوات پڑھو کافی بیٹھا پانے پان کے تھوڑو نہ سمجھو جیاں سید صلوات دے لائق آئن ملی کرے بلند صلوات پڑھو دعائیں پاک دربار میں صدق آل محمد جو مولا تاں سبنی جو ہے نا عظیم ذکر میں چن قبول فرمائے بانیان صاحبان جو ہی فرش عذاب شاہی و ننگر نیاز ہوں سمیت جترا مولا نے مدہ پڑھے آن بعد میں مجھے سائیں پڑھن دا سبنی جی حاضری سائن بطول پانے دربار میں قبول ہے منجو فرمائے ذکر جی صدقے میں اللہ سبنی مومن جو حاجت پوری فرمائے جائے سائیں جلائے سال سواب مجلس کے ویا اللہ اپنا سائیں جا درجات بلند فرمائے کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے حسین مولا نے ازادار کے تیستائیں موت نہ چھے جیسی تائیں باو اے بہن جی پاک روزے کی زیارت نہ کرے اللہ سائیں ایسا سب نیک نیک نمازی بنا اللہ سائیں ایسا نے آخری مولا امام سب نیک دعاوں نے قبولیت واسطے ہن ملی صلوات بلند آواز پڑھو گنویٹ آؤ سلوات سب نہیں کہتے تھی ملی کرے سلوات بلند آواز پڑھو بے وقتی عبادت کی قضا چاہبو نہیں گے اللہ ذکر جس حد کے زبان دنیا وہ تھرو گالائے گونگے تھے میار کانے کا بھلیہ وہ زبان نکال محمد جی تعریف بدھی چپ نہ ہو جی گالائے ہر بندو ہیتے ہندو کونے کو ہر زبان ہیتے گا لائیں دی کانے کا دیکھا زبان ذاکر کے خطیب آل محمد کے داد دین دیا اللہ جبرائیل کی چندو جبرائیل جلدی کرمون جی تسبیح کی چھل فلانی مومن فلانی جائے تے منجھے عاشق حسین جو ذکر کرائیو آج کو ازادار منجھے عاشق حسین جی تعریف ادھی خوشتو تے جیکا زبان گا لائی تھی ونیو نہ بندے جی ونیو مقدر چیک کر جے رزق گھٹ تست حسین جی صدقے ودھائیں سی جی گناہ گارا تا حسین جی صدقے جو سب گناہ ختم کریں سی بے اولادا تا شبیر جی صدقے جو اولاد لکھی چلیں سی علیہ وارو تلیمائی لفظ چیان پاک ممبر تے یہ لفظ تو چوان بے وقتی عبادت کے قضا چے بوا جے زندگی میں ناہ مولا علی انہ کے سزا چے بوا جے زندگی میں ناہ مولا علی انہ کے سزا چے بوا امیر اللہ مطالبہ جہان پورا کرے تو دیکھو غریبن جو صداوں دے انہ کے سکھی مولا رضا چے بوا اللہ سبحان اللہ نعرے آئے دری ایک مولا رضا جی عظمت تے صلوات بلند آواز ایبا برلو قزداری نے ایک مرکزا علیوارو تھکتی پیا ہویا زنجیر نتھکیوں دالی مولا امیر جو دہیوں نتھکیوں زنجیر سیدن جالا تھا نیشان ہتھن تے رہ جی ویان او شریف ازادارو یومن جو لفظ چون سولو آتن جو بدھن سولو آکے سیدن جا زنجیر سولالتا ہویا رون دی اکھن سام جنہیں سجاد مولا پفی جا ہتھ چمن کرے چھو اممہ مبارک ہو جائی یو مبارک جو لفظ علی جدی بدھو تسائیں دل تو چھا گزرے ہو سائن زینب کا پچھیاں سائن زینب جو آواز آئے ہو منجا نمازی بچڑا مبارک جو لیتو چھا منجو اکبر گھوٹ موٹی آئے ہوا سجاد مبارک جو لیتو منجو با حسین موٹی آئے ہوا منجو عباس موٹی ہوا سجاد مولا وین کرے چاہیا مان باب حسین موٹی ہوا امان باو اکبر نچاچو عباس نکاسم سجاد باقی مبارک اچھو تھو دے اما کمین اندر بار گرائیو کمین اچھے سجاد بابے جو خون معاف کرما تو جا کے دری ہاتھ گیا علی وارو وطن جو نالو آئیو علی جی دھی وین کرے چاہیا سجاد ما فاتح شام آئیو
سجاد ما وطن تے پو ویندا منڈا چند مطالبہ ہیں مطالبہ منیا ویندا پو ما زینب وطن تے ویندم او شریف زادارو پیرو مطالبہ علی دی دیت دی سجاد اک خالی گھر کھپے گھر جو نالو اچھڑو یو باگر جو بابو چاہیا اما گھر چھاکنی سائن زینب چاہیا سجاد اما تنج بابے جلاش تو انی چپ کر گزری امی جنو حسین مونو کجو لگندو اکون ہویو او تنج بابے جی مجلس کرائیں دم ماتم کرے دنیا وارن کے چون دم ماں نمازی عجی بھیڑ آیا او ماں باگی عجی بھیڑ نایا سائن زینب پیو مطال پوچھو لٹ کر بلا وارو مال کھپے شہیدن جا سرک پنے بشیر مہاری کپے بشیر جو نالو آئے رت رون وارو مولا چاہیا اما بشیر امتیا اما تو علی جی دیا بشیر کے کیا سنیاری دیا سنیاری جو نالو آئے سائن زین بچایا او سجاد تنجے عزت تو کائنات قربان کیا او مونی دربار میں پیری پیشی ہوئی ایو ہی کوئی تبشیر ہوئیو دیکھو شرکار کندو کندو جنے مجھے کند جے پوئے آئے بیتا پھن تیر کھئی روئی کر جے آئے علی جی دی کربلا میں بھاسا گڑ کسی وجہ او شامن بالار میں دنی جتی بنا چے بزرگ زاکر بابا آمن بچ بھٹی صاحب مالا نمبر ہو مجھے درجات بلند کرے سائیں جن ہر منبر تے یو لفظ پڑھنا ہویا مولا امیر کے اللہ تھیوں نے دیا ایک چٹی داری وارے ازادار ہتھ بدی کر سوال کیو او مولا جا مٹائے دو وٹ مولا جا زاکر وا دھیو اللہ جی رحمت آیا دعا چھوکری تھئی بٹی صاحب دعا دنو ان جلا دعا گھریا جے مولا کے اللہ تھیوں دنیو ہوئیو اجرک اللہ یہ ہمارے